बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी के सफ़र में कुछ ऐसे लम्हे आते हैं जब इंसान खुद को तन्हा, टूटा हुआ और हारा हुआ महसूस करता है। लगता है जैसे दुनिया की सारी रोशनी बुझ गई हो, जैसे सारे रास्ते बंद हो गए हों, जैसे दिल की सारी उम्मीदें दम तोड़ चुकी हों। ऐसा महसूस होता है कि अब कोई मदद नहीं आएगी, कोई हाथ नहीं बढ़ाएगा, कोई मुस्कुराहट वापस नहीं आएगी। इंसान सोचता है कि शायद बस यही मेरा मुकद्दर है, यही मेरी किस्मत है, यही वो मुकाम है जहाँ मैं रुक चुका हूँ और अब मेरे लिए कुछ बाकी नहीं रहा। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स होती है। बुरा वक्त वो मुकाम नहीं होता जहाँ इंसान रुक जाए, बल्कि वो मुकाम होता है जहाँ से इंसान अंदर से दोबारा बनता है, मजबूत होता है और नई बुनियादों पर खड़ा होता है। बुरा वक्त अल्लाह की तरफ से सज़ा नहीं होता, ये एक इशारा होता है। ये वो आवाज़ है जो अल्लाह इंसान के कानों में नहीं बल्कि दिल की गहराइयों में कहता है, मेरे बंदे रुक जा, थम जा, सोच के तू चल कहाँ जा रहा है। मैं तुझे तेरे फ़ायदे के लिए रोक रहा हूँ, ख़त्म करने के लिए नहीं। कभी कभी अल्लाह इंसान को उसके हर सहारा देने वाले से दूर कर देता है ताकि वो उसे बता सके कि असल सहारा कौन है। कभी कभी अल्लाह इंसान के दिल से सारी उम्मीदें ख़त्म कर देता है ताकि वो उसे दिखा सके कि असल उम्मीद वो खुद है। कभी कभी अल्लाह इंसान के हाथ खाली कर देता है ताकि वो उन्हें बेहतर निम्तों से भर सके। और कभी कभी अल्लाह बुरा वक्त इसलिए देता है ताकि इंसान की आंख से वो आंसू निकलें जिनके बाद दिल नरम हो जाता है, नफ्स कमज़ोर पड़ जाता है और बंदा रब के और करीब हो जाता है। इंसान बुरा वक्त देखते ही घबरा जाता है, दिल में वसवसे आने लगते हैं कि अब बचाव नहीं है। लेकिन सोचो, जब तुम दुनिया के किसी मजबूत सुतून के साए में खड़े होकर घबराते नहीं, तो फिर रब के साए में खड़े होकर क्यों डरते हो? वो रब जो कायनात का मालिक है, जो दिलों के हाल जानता है, जो रात की तारीकी में गिरी हुई सिसकी सुन लेता है, वो तुम्हारा रब तुम्हें कैसे छोड़ देगा? वो रब तो कहता है, मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक होता हूँ। अगर तू अच्छा गुमान रखेगा तो अच्छा इंजाम पाएगा। ज़िंदगी में हर ठोकर, हर दुख, हर इम्तिहान, हर टूटा हुआ ख्वाब, ये सब तुम्हें बनाने के लिए आते हैं, मिटाने के लिए नहीं। कोई भी बड़ा शख्स बगैर आजमाइश के बड़ा नहीं बनता, कोई भी रोशनी बगैर अंधेरे की पैदा नहीं होती, कोई भी दरख्त बगैर आंधी के मजबूत नहीं होता। तुम भी वो दरख्त हो जिसे अल्लाह आंधियों में खड़ा करता है ताकि तुम और मजबूत हो जाओ, ताकि तुम्हारी जड़ें और गहरी हों, ताकि तुम गिरने के बजाय खड़े रहने का हुनर सीख लो। बुरा वक्त ये भी याद दिलाता है कि दुनिया फ़ानी है, लोग बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, वक्त बदल जाता है, मगर अल्लाह नहीं बदलता। उसका प्यार नहीं बदलता, उसका करम नहीं बदलता, उसका दरवाज़ा नहीं बंद होता। दुनिया वालों के दरवाजे बंद हो जाते तो दिल टूटता है, लेकिन अल्लाह का दरवाज़ा हमेशा खुला है, वहाँ से कभी कोई खाली नहीं लौटता। जो हाथ दुनिया वालों की तरफ फैलाएगा वो मायूसी में भी हो सकता है, मगर जो हाथ अल्लाह की तरफ उठाएगा वो कभी खाली हाथ नहीं रहता। जब तुम टूटे हुए होते हो, जब दिल बोझल होता है, जब तुम रोते हो, तो जान लो यही वो वक्त होता है जब अल्लाह तुम्हारे बहुत करीब होता है। एक हदीस में आया है कि अल्लाह टूटे दिलों के करीब होता है। क्यों? क्योंकि टूटा हुआ दिल ज़मीन में नहीं दिखता, लोगों की तरफ नहीं दिखता, रिश्तों की तरफ नहीं देखता। टूटा दिल सिर्फ आसमान की तरफ देखता है। और अल्लाह को वो नज़र बहुत पसंद है जिसमें दुनिया की तरफ नहीं बल्कि सिर्फ उसकी तरफ देखने की ख्वाहिश हो। कभी कभी अल्लाह तुम्हें लोगों से दूर इसलिए करता है ताकि तुम उसके करीब हो जाओ। कभी कभी वो सब सहारे छीन लेता है ताकि तुम सिर्फ उसी पर भरोसा करो। कभी कभी वो तुम्हें मुश्किल रास्ते पर ले जाता है ताकि तुम जान लो कि आसानियों की कीमत क्या होती है।
اگر زندگی میں ہمیشہ آسانی ملتی رہتی تو انسان کبھی نہ بدلتا، نہ سیکھتا، نہ اٹھتا اور نہ بڑھتا۔ برا وقت انسان کو وہ سکھا جاتا ہے جو کوئی استاد نہیں سکھا سکتا۔ برا وقت بتاتا ہے کہ کون اپنا ہے اور کون صرف وقت کے ساتھ تھا۔ برا وقت بتاتا ہے کہ صبر کیا ہوتا ہے، بھروسہ کیا ہوتا ہے اور اللہ پر توکل کیا ہوتا ہے۔ برا وقت انسان کی نیت صاف کر دیتا ہے، اس کے دل کو پاک کر دیتا ہے۔ اگر آج تمہاری زندگی میں مشکل ہے، اگر آنسو بہہ رہے ہیں، اگر دل بے چین ہے، اگر راستے بند ہیں، تو جان لو کہ تمہاری زندگی میں کچھ اچھا آنے والا ہے۔ اندھیری رات جتنی گہری ہو اس کے بعد صبح اتنی ہی روشن ہوتی ہے، بارش جتنی تیز ہو اس کے بعد ہوا اتنی ہی صاف ہوتی ہے، اور امتحان جتنا سخت ہو اس کے بعد انعام اتنا ہی بڑا ہوتا ہے۔ اللہ کبھی تم پر تمہاری برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ جو بوجھ تم پر ہے وہ اللہ جانتا ہے کہ تم اسے اٹھا سکتے ہو۔ وہ تمہاری طاقت بھی جانتا ہے، تمہاری کمزوری بھی۔ اور جس دن تم ٹوٹ جاتے ہو اللہ تمہیں تھام لیتا ہے۔ تم محسوس کرو نہ کرو مگر وہ تھام لیتا ہے۔ انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ برے وقت کو ختم ہونا نہیں دیتا، وہ خود اسے دل پر بٹھا لیتا ہے۔ حالانکہ اللہ کہتا ہے میرے بندے غم نہ کر، میں تیرے ساتھ ہوں۔ اگر ہم یقین کر لیں کہ اللہ ساتھ ہے تو کوئی غم، کوئی دکھ، کوئی تکلیف ہمیں ہلا نہیں سکتی۔ یاد رکھو اللہ کبھی ایسی دعا رد نہیں کرتا جو دل سے نکلے، آنسوں کے ساتھ نکلی ہو، درد کے ساتھ نکلی ہو، سچے جذبے کے ساتھ نکلی ہو۔ اللہ وہ بھی جانتا ہے کہ جو تم نے مانگا نہیں ہوتا، اور وہ بھی دیتا ہے جو تم نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ اگر آج تمہیں لگ رہا ہے کہ راستہ ختم ہو گیا ہے تو یہ تمہاری نظر کا مسئلہ ہے، اللہ کا نہیں۔ اللہ جب ایک دروازہ بند کرتا ہے تو اس کے بدلے میں دو کھولتا ہے، مگر ہم اکثر بند دروازے کو اتنی دیر تک دیکھتے رہتے ہیں کہ کھلے دروازے دکھائی ہی نہیں دیتے۔ زندگی کبھی رکتی نہیں، حالات کبھی ایک جیسے نہیں رہتے۔ جیسے موسم بدلتے ہیں ویسے دن بھی بدلتے ہیں، جیسے رات کے بعد صبح ہے ویسے تکلیف کے بعد آسانی ہے، جیسے کھنڈرات کے بعد تعمیر ہے ویسے ٹوٹنے کے بعد جڑنا ہے۔ تمہارا برا وقت حقیقت نہیں، یہ صرف ایک مرحلہ ہے۔ یہ گزر جائے گا جیسے ہر رات گزرتی ہے، جیسے ہر زخم بھرتا ہے، جیسے ہر موسم بدلتا ہے۔ بس ہمت رکھو، صبر رکھو، رب پر بھروسہ رکھو۔ اللہ تمہارا حال دیکھ رہا ہے، تمہاری محنت دیکھ رہا ہے، تمہارے آنسو دیکھ رہا ہے، تمہارا درد جانتا ہے، تمہاری خاموشی چیخیں سنتا ہے۔ اور اللہ جب دیتا ہے تو بہترین وقت پر دیتا ہے، بہترین انداز میں دیتا ہے، بہترین رحمت کے ساتھ دیتا ہے۔ تم صرف یہ یقین رکھو کہ تمہارا رب تمہیں چھوڑ نہیں سکتا۔ تم قیمتی ہو، تم اہم ہو، تم اس دنیا میں کسی مقصد کے لیے آئے ہو، اور برا وقت تمہیں اس مقصد تک پہنچانے کے لیے آیا ہے۔ آج اگر بوجھ ہے کل ہلکا ہو جائے گا، آج اگر آنسو ہے کل مسکراہٹ ہوگی، آج اگر اکیلے ہو کل لوگ ساتھ ہوں گے، آج اگر سب بند ہے کل سب کھل جائے گا۔ کیونکہ اللہ کبھی کسی کو اس حال میں نہیں چھوڑتا جس حال میں اس نے سجدہ کیا ہو۔ سجدہ دل کو بدل دیتا ہے، سجدہ قسمت کو بدل دیتا ہے، سجدہ راستوں کو کھول دیتا ہے۔ بس گر جاؤ اللہ کے سامنے اور کہہ دو اے رب میں کمزور ہوں، تو مضبوط ہے، میں ٹوٹا ہوں، تو جوڑنے والا ہے، میں پریشان ہوں، تو آسان کرنے والا ہے۔ اور پھر دیکھو کیسے حالات بدلتے ہیں، کیسے دروازے کھلتے ہیں، کیسے راستے بنتے ہیں، کیسے تم ایک نئے انسان بن کر کھڑے ہو جاتے ہو۔ یاد رکھو برا وقت سزا نہیں ہوتا، یہ رب کی خاص وجہ ہوتی ہے۔ وہ تمہیں بھولتا نہیں، وہ تمہیں چھوڑتا نہیں، وہ تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھتا، وہ تمہیں بہتر بنانے کے لیے آزماتا ہے، ختم کرنے کے لیے نہیں۔ تمہیں بس صبر، یقین اور اللہ پر بھروسہ رکھنا ہے، اور یقین کرو تمہارا اچھا وقت راستے میں ہے۔ بس چلتے رہو، رکنا نہیں، ٹوٹنا نہیں اور ہارنا نہیں ہے۔ تمہارا برا وقت تمہیں بنانے آیا ہے، مٹانے نہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو پلیز چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور ایک اچھا کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔